अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज हम प्रोग्राम में सबसे पहले बात करने जा रहे हैं अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली की, जहां आम बहस का आगाज़ जो होना था वो हो चुका है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मुख्तलिफ आलमी रहनुमा इफ्तिताही सेशन में शरीक हुए और अक़वाम मुत्तहिदा के जो सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुतेरेस, उन्होंने इफ्तिताही सेशन से खिताब में तरक्की याफ्ता मुल्कों पर जोर दिया कि वो मौसमियाती तब्दीलियों, खुराक के बहरान और अदम मसावात जैसे चैलेंजेस से निमटने के लिए मौसर हिकमत अमली अपनाएं। नाज़रीन, जब हम मौसमियाती तब्दीलियों की बात करते हैं तो इनसे मुतासरा जो मुल्क हैं उनके कर्ज़ों में रिलीफ दिया जाना चाहिए। ये बात बहुत ज़्यादा हो चुकी है और आज एंटोनियो गुतेरेस ने भी ऐसी ही कुछ बात की है। उन्होंने कहा कि कोई ऐसी हिकमत अमली वज़ा की जानी चाहिए जिससे जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो तरक्की पजीर मुल्कों की जो तवानाइयाँ हैं और वसाइल हैं उनको कुछ इस तरह से रिलैक्सेशन दें थोड़ा कि वो अपने ही लोगों के ऊपर उसको खर्च कर सकें। नाज़रीन, तुर्किया के जो सदर हैं रजब तैयब एर्दोगान, उन्होंने यहाँ एक मरतबा फिर से आलमी फोरम पर मसला कश्मीर को मौसर तौर पर उजागर किया है। 7 दहाइयों से ज़्यादा अरसा गुजरने के बावजूद पाकिस्तान और भारत के दरमियान मसला कश्मीर जो है नाज़रीन, आप जानते हैं कि अभी तक हल तलब है और आलमी बरादरी इस मसला कश्मीर के हल और सैलाब मुतासिरीन की बहाली में किरदार अदा करे। ये दोनों चीज़ें उन्होंने पाकिस्तान के हक़ में यहाँ पर बात करते हुए कही हैं। जबकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की बात करें तो उनका ये दौरा जो है अमेरिका का, उसमें इस सेशन को अटेंड करने के अलावा और क्या क्या उनकी मसरूफियात रहेंगी, इस बारे में आज हमारे पास एक रिपोर्ट है। ख़ास तौर पर ये जो सेशन होने जा रहा है इस हवाले से भी कुछ चीज़ें, कुछ डिटेल हमने शामिल की हैं आपके लिए। पहले आप ये रिपोर्ट देखिए, फिर रशीद साफ़ी साहब मेरे साथ मौजूद होंगे, उनसे उनका तज्ज़िया भी जानेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का 77वां इजलास न्यूयॉर्क में शुरू हो गया है। इफ्तिताई सेशन में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ समेत मुख्तलिफ मुल्कों के सरबराहों और मंदूबीन ने शिरकत की। जनरल असम्बली में आम बहस 27 सितम्बर तक जारी रहेगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ 23 सितम्बर को जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। इफ्तिताई सेशन से खिताब में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने तरक्की पजीर मुल्कों को दरपेश चैलेंजेस का अहाता किया और तरक्की याफ्ता मुल्कों पर जोर दिया कि वो दुनिया में बढ़ती हुई गुर्बत, इफलास और अदम मसावात को दूर करने के लिए मौसर हिकमत अमली वज़ा करें। Our world is in big trouble. Divides are growing deeper, inequalities are growing wider, and challenges are spreading farther. Excellencies, we need hope, and more, we need action. पाकिस्तान में सैलाब की तबाहकारियों का जिक्र करते हुए सेक्रेटरी जनरल का कहना था कि दुनिया को मौसमियाती तब्दीली के चैलेंज से निपटने के लिए फिजा में आलूदा गैसों के अखराज को हर सूरत रोकना होगा। We have a rendezvous with climate disaster. I recently saw it with my own eyes in Pakistan, where 1/3 of the country is submerged by a monsoon on steroids. We see it everywhere. Planet Earth is a victim of scorched earth policies. Climate crisis is a case study in moral and economic injustice. सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा कि ऐसा तरीक़ाकार वज़ा किया जाए जिससे तरक्की पजीर मुल्कों को कर्जों में सहूलत मिले। Today I am calling for the launch of an SDG stimulus led by the G20 to massively boost sustainable development for developing countries. Multilateral development banks, the World Bank and regional counterparts must increase concessional funding to developing countries linked to investments in the sustainable development goals. We also need an effective mechanism of debt relief for developing countries, including middle-income countries in debt distress. Creditors should consider debt reduction mechanisms, such as debt climate adaptation swaps. And this could have saved lives and livelihoods in Pakistan, which is drowning not only in floodwater, but in debt. अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर ने अपने खिताब में पाकिस्तान में सैलाब से होने वाली तबाहकारियों का तज़किरा करते हुए कहा कि दुनिया को मौसमियाती तब्दीली की सूरत में एक बड़े चैलेंज का सामना है। हमें अपने आइंदा नस्ल के महफूज मुस्तकबिल के लिए मौसर लाएअमल अपनाना होगा। I stand in solidarity with the people of Pakistan, where devastating floods washed away hundreds of villages. You have seen the heart-wrenching scenes of devastation. This can be a window into our future. जनरल असम्बली में आम बहस के आगाज से कबल वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस की जानिब से इजलास में शरीक सरबराहान के एजाज़ में दिए गए इस्तकबालिये में शिरकत की। इस मौके पर न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म जेसिंडा आर्डर्न से मुलाकात में बामी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर आज़म का कहना है कि पाकिस्तान में सैलाब से पैदा होने वाले बड़े इंसानी अलमिये के बायस गहरे गम और दर्द की सूरत हाल है। जनरल असम्बली से खिताब और 2 तरफा मुलाकातों में पाकिस्तान का भरपूर मुकदमा पेश करूंगा।
रशीद साफ़ी साहब से जी बात कर लेते हैं, सीनियर तज्ज़िया कार हैं, ऑडियो पर मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम रशीद साहब। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा रशीद साहब, बहुत शुक्रिया। एक तो ये दुख कि आप वीडियो पर नहीं हैं, हम देख नहीं पा रहे हैं आपको, सिर्फ सुन पा रहे हैं, लेकिन चलें, आपने वक्त निकाला, इसके लिए बहुत शुक्रिया। सर ज़रा ये फरमा दीजिएगा कि मैं आऊँगी, ये जो एक आम सेशन अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का हो रहा है, इजलास हो रहा है, इससे वज़ीर आज़म को ज़ाहिर ख़याल करना है। तुर्क सदर ने खिताब किया, पाकिस्तान के हक़ में बात की, कश्मीरियों के हक़ में बात की, उस पर भी मैं आऊँगी, लेकिन इससे पहले जो सीधा मुलाकातें जो साइड लाइन पर हो रही होती हैं, उस हवाले से अगर आप मुझे कुछ बता सकें कि इन मुलाकातों से अब तक आपको क्या लगता है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान का ये दौरा कितना मुस्बत जा रहा है? जी बहुत शुक्रिया। इंतहाई मुस्बत ही जा रहा है इस वक्त। अगर हम देखें, जो शहबाज शरीफ साहब की शख्सियत का एक खासा है कि वो खुद भी चैन से नहीं बैठते और अपने आसपास जो उनके मौजूद लोग होते हैं उनको भी उनकी सलाहियतों से भी भरपूर इस्तिफादा हासिल करते हैं। काम और सिर्फ काम। जी हाँ, और बकौल चीनी प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के शहबाज शरीफ साहब अमलीयत पसंद शख्सियत है, तो इस दौरे में भी इसकी झलक हमें भरपूर अंदाज में दिखाई दे रही है। और आज जानती है कि इस वक्त जो है अमेरिका में तकरीबन आधा दिन गुजर चुका है, लेकिन इस आधे दिन में भी प्राइम मिनिस्टर ने न सिर्फ खुद कई आलमी लीडरों जिनमें ईरानी सदर शामिल है, फ्रांसीसी सदर शामिल है, ऑस्ट्रियन सदर शामिल है, न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर शामिल थी, इनसे न सिर्फ मुलाकातें की है बल्कि जनरल असम्बली का जो इफ्तिताई सेशन था और उसमें जो खुसूसी जो एक तकरीब थी उसमें भी शिरकत की और फिर इजलास में भी शरीक हुए। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली में जो जनरल डिबेट का आगाज़ हुआ उसमें भी उनकी शिरकत मुमकिन हो सकी थी। और इसके साथ साथ जो नवाज शरीफ साहब की जो हमें वहाँ से न्यूयॉर्क से जो रिपोर्टें आ रही है कि उन्होंने अपनी टीम पे वाज़ेह किया था कि ये दो 3-4 दिन जो उनके न्यूयॉर्क में क़याम है वक्त के हमरा के तमाम वक्त में शामिल तमाम लोगों को उन्होंने वाज़ेह कर दिया था कि इसमें पाकिस्तान के लिए मैक्सिमम अपनी तवानाइयों को बरूकार लाना है। तो यही वजह थी कि आप 2-3 दिनों से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी इंतहाई मुतहर्रिक के पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा है, नौजवान सियासतदान है, उनकी भी कई अहम मुलाकातें हुए हैं, जिसमें सबसे इस खित्ते की ये जो अहम मुलाकात है वो जो खुसूसी नुमाइंदा बराए अफगानिस्तान है अमेरिका की तरफ से तामिर ट्रस्ट साहब से उनकी मुलाकातें और कई और जो साइड लाइन की जो मुलाकातें हैं। तो इस वक्त तो एक जिसको कहते हैं कि एक पूरी इमरजेंसी की कैफियत में पाकिस्तानी वक्त मुलाकातों में मसरूफ है और हमें उम्मीद है कि जो इस सेशन का जो इस सेशन की मज़ीद कार्रवाई आगे बढ़ेगी तो पाकिस्तान जो हमें ये लग रहा है कि प्राइम मिनिस्टर उनका वक्त जो एजेंडा लेके गए, स्पेशली जो सैलाब ज़दगान की इमदाद के हवाले से है या मौसमियाती तब्दीलियों के साथ साथ जो मसले कश्मीर और इलाकाई मसाइल है, तो इन तमाम मसाइल और मुश्किलात को अक़वाम आलम के सामने हमें यही उम्मीद है कि जिस तरह आज का ये आधा दिन अमेरिका में उन्होंने इंतहाई मसरूफियत में गुजारा है, तो आने वाले 2-3 दिन जो है और भी पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के लिए इंतहाई अहम दिन है। इंतहाई आम दिन होंगे आइंदा आने वाले भी। अच्छा, एक और चीज़ साफ़ी साहब जिस पर पहले भी मेरी और आपकी इसी प्रोग्राम के अंदर बात हो चुकी है, वो है अक़वाम मुत्तहिदा की सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस जब पाकिस्तान पहुंचते हैं तो उसके बाद जब वो अमेरिका वापस जाएंगे, अक़वाम मुत्तहिदा में वापस जाएंगे, अपने ऑफिस में बैठेंगे या जब ये इजलास हो रहा होगा तो वो पाकिस्तान की सिचुएशन को बेहतर तौर पर वहाँ पर बता सकेंगे। ये उम्मीद हमने लगाई थी, आपसे इस पर हमने तज्ज़िया भी जाना था और आज हमने ये होता भी देखा है कि उन्होंने इस इफ्तिताही सेशन में पाकिस्तान का जिक्र किया है, पाकिस्तान किस तरह से माहौलियाती मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से नुकसान का सामना कर रहा है इसका जिक्र किया है, फिर किस तरह से इस चीज़ का इजाला किया जा सकता है और इसके लिए किस तरह से अक़वाम आलम को मिलकर बैठना है, उन्होंने इस चीज़ पर जोर दिया है। तो ये पाकिस्तान के लिए कितना बेहतर हो गया है ख़ासतौर पर उनके विज़िट के बाद।
جی بالکل، آپ درست فرما رہی ہے، اور جو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل ہے وہ پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کو اگر ایک میں کامیابی قرار دوں کہ اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری نہ صرف پچھلے دنوں ہنگامی دورے پہ پاکستان آئے تھے، یہاں پہ بھی ان کو ہم نے فکر مند پایا پاکستان کی حالات پہ، اسپیشلی جو سیلاب زدگان کی حالات تھی، انہوں نے انتہائی ایک درمندانہ انداز سے یہاں پہ اجاگر کرنے کی کوشش کی اور دنیا کو باور کروانے کی کوشش کی کہ چونکہ پاکستان کا ماحولیاتی جو نقصانات ہوتے ہیں، جو ماحولیاتی تبدیلی یا جو ماحولیات کی ناراضگی ہوتی ہے، اس میں پاکستان کا کوئی کردار نہیں ہے، نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی قیمت پاکستان کو بہت بھاری چکانی پڑ رہی ہے۔ اور آج ہم نے دیکھ لیا کہ افتتاحی سیشن کا جب آغاز ہو رہا تھا، اولین خطاب ہی میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے ایک مرتبہ پھر پاکستان کے سیلاب زدگان کا ذکر کیا اور دنیا سے یہی اپیل دہرائی کہ پاکستان کی مدد کرنی انتہائی ضروری اس لیے بھی ہے کہ پاکستان کا موسمیاتی تبدیلی اور اسپیشلی جو گرین گیسز کا جو ایک مسئلہ ہے عالمی سطح پہ، اس میں پاکستان کا کوئی کردار نہیں ہے۔ اور انہوں نے اس سیشن میں بھی بتایا، حاضرین کو بھی بتایا اور دنیا کو یہ پیغام دیا کہ پاکستان میں سیلاب کی تباہ کاریاں جو ہے وہ اندازوں سے بھی بہت زیادہ ہے۔ یہاں پہ انہوں نے $30 ارب کا ان کی زبانی ہم نے سنا تھا کہ پاکستان کے معیشت کو $30 ارب سے زیادہ کا نقصان پہنچا ہے، لیکن اب جا کے وہاں پاکستانی وقت نے ان نقصانات کے بارے میں مزید جو تخمینے ہیں اس میں ایڈ کر دی ہے، تو اس وقت یہ 40-45 ارب سے بھی زیادہ کے تخمینہ جات ہے جو پاکستانی معیشت کو نقصان پہنچا ہے۔ تو یہ ایک میرے حساب سے پاکستان کی خارجہ پالیسی اور شہباز شریف صاحب کی ٹیم کی ایک کامیابی ہے کہ ابھی باضابطہ جو خطاب بھی پرائم منسٹر نے نہیں کیا اور بہت سارے اور بھی مراحل سے UNGA کے جو مراحل ہے وہ ابھی اس میں تکمیل تک پہنچنا ہے، لیکن اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اور اس کے بعد کئی عالمی رہنماؤں نے ابھی جو ابتدائی خطابات ہوئے ہیں اور جو سائیڈ لائن پہ جو میٹنگ ہوئی ہے تو سب بیک آواز ہو کے اس بات پہ قائل ہے کہ پاکستان کے نقصانات بھی زیادہ ہوئے ہیں اور اس کا ازالہ بھی عالمی یعنی کہیں نہ کہیں رشید صاحب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو 23 تاریخ کو باتیں کی جانی ہیں، جن مدعوں کو اٹھایا جانا ہے وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کی جانب سے، وہ ابھی سے بہت سارے عالمی رہنما ہمیں ان مدعوں پر بات کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ خاص طور پر میں بات کرنا چاہوں گی رجب طیب اردوان کے حوالے سے۔ پاکستان اور ترکیہ کے درمیان کتنی دوستی ہے، کتنے دیرینہ تعلقات ہیں، یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی مقبوضہ کشمیر کی بات آتی ہے، چاہے کسی کو کتنا ہی پرابلم کیوں نہ ہو رہا ہو، رجب طیب اردوان جو ہے ہمیشہ کشمیریوں کے حق کی بات کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ دیرینہ مسئلہ ہے دونوں ممالک کے درمیان، پاکستان انڈیا کے درمیان، اس کو حل ہونا چاہیے۔ اس بیان کو کس طرح سے آپ لے رہے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ اگر صرف پاکستان کہتا ہے تو اس سے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے سالوں سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوا ہے، کچھ اور آوازیں اس میں شامل ہو جائیں گی، ترکی جیسے ممالک کی بھی، تو کچھ اثر آئے گا اس آواز میں، کچھ حل ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں اس مسئلے کو آپ؟ دیکھیے، ترکیہ اور چین دو ایسے ممالک ہیں کہ انہوں نے ہمیشہ سے پاکستان کے عالمی فورم پہ نہ صرف حمایت کی بلکہ انتہائی جرأت مندانہ موقف بھی اختیار کیا ہے۔ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ ترکیہ کے صدر طیب رجب اردوغان صاحب مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرتے ہیں اور کشمیر کے مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ یہ ان کی طرف سے پاکستانی قوم پہ ایک احسان ہے اور ہمیشہ سے وہ اس احسان میں مزید اضافہ انٹرنیشنل فورم پہ جب بھی ان کو موقع ملتا ہے اس میں اضافہ کرتے ہیں اور نہ صرف کشمیری مسلمانوں کی بے بسی کو اجاگر کرتے ہیں بلکہ پاکستان کے ایک اصولی موقف کی بھی وہ بھرپور تائید کرتے ہیں۔ اس سے پاکستان کی خارجہ پالیسی اسپیشلی مسئلہ کشمیر کے حل کرنے کے لیے جو اقدامات ہے پاکستان کی طرف سے اس کو انتہائی تقویت ملے گی۔ ویسے بھی دنیا اب جانتی ہے کہ اب ڈس انفو لیب کے اسکینڈل کے بعد جو انڈین جو کانسپیرنسی ہے وہ بے نقاب ہو چکی ہے اور نہ صرف یہ پاکستان یا ترکیہ یا چین جیسے پاکستان کے مسلمان ممالک دوست ممالک کی طرف سے انڈیا کے اس مکروہ جو ان کا دندا رہا ہے 2015 سے لے کر ابھی تک، جو ایک مسلسل انہوں نے 265 جو جعلی ویب سائٹ اور انہوں نے تھنک ٹینکس اور پتہ نہیں کیا
کچھ قائم کر بنا کے رکھا تھا۔ پاکستان کے خلاف جو پروپیگنڈے کیے تھے کشمیری مجاہدین اور کشمیری مسلمانوں کے خلاف انہوں نے جو پروپیگنڈے کیے تھے اس کا بھانڈا تو ہم نے نہیں بلکہ یورپین کنٹریز نے توڑا تھا اور یورپین انٹیلیجنس نے اس کا سراغ نکالا تھا. تو اب دنیا تو ایک بات پہ قائل ہے کہ نہ صرف بھارت جو ہے ایک انٹرنیشنل کانسپریٹر ہے بلکہ وہ پاکستان کا ازلی دشمن اور اسپیشلی کشمیری مسلمانوں کی جو نسل کشی کا جو ان کا ایک جو مکروہ دھندا ہے اس میں براہ راست مودی سرکار ملوث ہے. اور اس میں جب طیب اردگان جیسے عالمی لیڈروں کی جو آواز شامل ہوتی ہے تو پاکستان کو اور کشمیری مسلمانوں کو اپنا مقدمہ عالمی فورمز پہ مزید آگے بڑھانے میں انتہائی مدد حاصل ہوتی ہے. تو انتہائی اہم وہاں ان کا بیان سامنے آیا ہے اور ہمیں یہ بھی توقع ہے کہ جب پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب اپنے خطاب کریں گے یقینی طور پر وہ کبھی بھی میرے حساب سے کشمیری مسلمانوں کو نہیں بھول سکتے. جب وہ اپنی بات اقوام عالم کے سامنے رکھیں گے تو ان کی بات پہ مزید لوگوں کو بہت بآسانی باور ہوگا اور اقوام عالم جو ہے ہندوستان کے مکروہ چہرے کو مزید جو ہے واضح انداز میں دیکھ سکیں گے. تو میرے خیال میں یہ پاکستانی سفارتکاری کی ایک اور بہت بڑی کامیابی ہے کہ ترکیہ جیسے ایک جو اہم ملک ہے ان کے صدر پاکستانی موقف کو کشمیر کے حوالے سے بہت عزت احترام سے بھی دیکھتے ہیں اور ان کو برملا اس کی تائید کا بھی اظہار کرتے ہیں. تو میرے خیال میں نہ صرف شہباز شریف صاحب کے لیے اطمینان کا باعث ہوگا بلکہ جو پاکستانی ٹیم جو سائیڈ لائن پہ مسئلہ کشمیر کے لیے مختلف فورم پہ جب بات کرے گی تو انہیں بھی انتہائی آسانی ہوگی اپنی بات سمجھانے میں اور آگے بڑھانے میں. بہت شکریہ رشید صافی صاحب. وقت آپ نکال رہے تھے اور بات کر رہے تھے اقوام متحدہ کے ایک جنرل اسمبلی کے اہم اجلاس کے حوالے سے. 23 ستمبر کو یہاں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کو خطاب کرنا ہے, پوری دنیا کو بتانا ہے, اقوام عالم کو بتانا ہے کہ کیا مسائل ہیں پاکستان کے, کشمیر کا مسئلہ کیا ہے. فلسطین کے حوالے سے ظاہر ہے پاکستان کو جب بھی موقع ملتا ہے یہاں پر پاکستان کے جانب سے بات کی جاتی ہے, اور آج مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے جس طرح سے پاکستان بہت سارے ایسے ظلم سے پستے وہ ممالک کا ساتھ دیتا ہے, اس طرح ترکیہ کے صدر نے بھی آج کشمیریوں کا ساتھ دیا ہے, خاص طور پر پاکستانیوں کا ساتھ دیا ہے, پاکستان کا ساتھ دیا. اسی پر ہم رشید صافی صاحب کا تجزیہ جان رہے تھے. جی آگے بڑھ جاتے ہیں اور اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں کرغزستان اور تاجکستان کی, جن میں فرنٹ لائن پر ہونے والے مسلح تصادم کے بعد دونوں ممالک میں اب ایک اہم پیش رفت ضرور سامنے آئی ہے. دونوں ملکوں کے جو خفیہ سروس کے سربراہان ہیں انہوں نے ناظرین ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں اور اس معاہدے کا جو مقصد ہے وہ خطے کے علاقائی امن کو یقینی بنانا ہے. ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ دونوں ممالک میں گزشتہ ہفتے سرحد کے قریب جھڑپیں شروع ہوئی تھیں, جن میں ہم آپ کو اپڈیٹ بھی کرتے رہے ہیں کہ اب تک 100 کے قریب افراد جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے ہیں. تاجکستان اور کرغزستان ایک دوسرے پر سیز فائر کی خلاف ورزی کا الزام عائد کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے تو ابتدا نہیں کی, دوسرے ملک نے اس کی ابتدا کی ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے. لیکن سابق سوویت ریاستوں کے درمیان 970 کلومیٹر طویل سرحد کا تقریباً آدھا حصہ جو ہے وہ متنازع ہے, اور یہی وجہ ہے کہ گزشتہ 3 دہائیوں کے دوران کئی بار یہ دونوں ممالک آپس میں جھڑپیں کر چکے ہیں. اب دونوں ملکوں کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا ہے اور اس سے ایک دفعہ پھر سے کچھ امن کی امید ضرور پیدا ہوئی ہے. دونوں ملکوں کے درمیان طے پانے والا یہ معاہدہ ہے کیا, اس میں کیا کیا شقیں شامل کی گئی ہیں اور کس طرح سے یہ ان دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو تھوڑا بہتر کرنے میں کردار ادا کر سکتا ہے, کر بھی سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے, یہ ساری چیزیں ہمارے پاس ایک رپورٹ میں آپ کو دکھا رہے ہیں. وسطی ایشیائی ممالک کرغزستان اور تاجکستان کے درمیان فرنٹ لائن پر ہونے والے مسلح تصادم کے بعد دونوں ملکوں میں قیام امن کے لیے معاہدہ طے پا گیا. عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق کرغزستان کی قومی سلامتی کی ریاستی کمیٹی کے چیئرمین قامش بیگ تاشییف اور تاجکستان کی قومی سلامتی کی ریاستی کمیٹی کے چیئرمین سیمومین یتیموف نے تاجکستان میں ملاقات کی, جس میں جنگ بندی کے اعلان کے بعد فوجی دستوں کے انخلا اور حالات کے استحکام کے لیے ایک پروٹوکول پر دستخط کیے گئے. عالمی میڈیا نے رپورٹ کیا کہ سابقہ سوویت ریاستوں کے درمیان تازہ ترین جھڑپیں 14 سے 16 ستمبر کے درمیان ہوئی ہیں, جن میں دونوں ممالک کی جانب سے ٹینکوں اور توپ خانے سمیت بھاری اسلحے اور ڈرونز کا استعمال بھی کیا گیا.
جس کے نتیجے میں 100 کے قریب ہلاکتیں ہوئی تھیں۔ کرغزستان کی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ حالیہ جھڑپوں کے دوران اس کے کم از کم 59 افراد ہلاک ہوئے اور 130 سے زیادہ زخمی ہوئے ہیں۔ کرغز حکام نے بتایا کہ سرحد کے ساتھ واقع تنازع والے علاقوں سے تقریباً 1,37,000 افراد کو نکال لیا گیا تھا۔ ہلاکتوں پر حکومت کی جانب سے گزشتہ روز یوم سوگ منایا گیا۔ تاجکستان کی وزارت خارجہ نے جھڑپوں کے دوران خواتین اور بچوں سمیت اس کے کم از کم 35 افراد ہلاک ہونے کی تصدیق کی۔ تاجک وزارت داخلہ کا کہنا تھا کہ ہفتے کے روز ہونے والی جھڑپوں میں بھی کئی لوگ ہلاک ہوئے ہیں، تاہم وزارت نے ان ہلاکتوں کے کوئی اعداد و شمار فراہم نہیں کیے۔ رپورٹس کے مطابق لڑائی مبینہ طور پر اس وقت شروع ہوئی تھی جب گزشتہ ہفتے کے اوائل میں دونوں ممالک نے ایک دوسرے پر سرحدی چوکیوں اور قریبی بستیوں پر حملہ کرنے کے لیے بھاری ہتھیاروں کے استعمال کا الزام عائد کیا۔ دونوں نے جمعے کے روز جنگ بندی کے ایک معاہدے پر اتفاق کر لیا تھا، لیکن ہفتے کے روز دوبارہ جھڑپیں شروع ہو گئی تھیں۔ دونوں ممالک سابق سوویت جمہوریہ اور روس کے اتحادی ہیں۔ کرملن نے بیان میں کہا کہ روسی رہنما ولادیمیر پوٹن نے کرغزستان کے صدر سادر زفریوف اور تاجک رہنما امام علی رحمان سے بات چیت کر کے دونوں ممالک سے مزید کشیدگی کو روکنے کے لیے اقدامات اٹھانے پر زور دیا تھا۔ کرغزستان اور تاجکستان کے درمیان 970 کلومیٹر طویل سرحد کا تقریباً آدھا حصہ متنازع ہے۔ سابقہ سوویت یونین سے آزادی کے بعد گزشتہ 3 دہائیوں کے دوران کئی بار دونوں ممالک میں جھڑپیں ہو چکی ہیں۔ اپریل سن 2021 میں بھی دونوں ممالک لڑ پڑے تھے۔ ان جھڑپوں میں 50 سے زائد افراد مارے گئے تھے، جبکہ کرغزستان نے 21 مئی سن 2021 کو تاجکستان کے ساتھ سرحدی تنازع کے حل ہونے تک اپنے کسٹم دروازے بھی بند کر دیے تھے۔ بالکل جی، کرغزستان اور تاجکستان میں فرنٹ لائن پر ہونے والے اس مسلح تصادم میں اب تک 100 سے زائد افراد کی ہلاکت ہو چکی ہے اور دونوں ملکوں میں اب کہا جا رہا ہے کہ قیام امن کے لیے معاہدہ طے پا گیا ہے۔ لیکن چند دن پہلے بھی ناظرین ہم نے دیکھا تھا کہ دونوں ممالک نے جنگ بندی پر اتفاق کیا تھا، لیکن اس کے اگلے ہی دن دوبارہ جھڑپیں شروع ہو گئی تھیں۔ وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیوں حالات اتنے سنگین ہو گئے ہیں؟ اور اب جو معاہدہ طے پایا ہے اس سے حالات کچھ سنبھلیں گے نہیں سنبھلیں گے؟ کچھ چیدہ چیزیں آپ نے رپورٹ میں جانی، کچھ ڈیٹیل میں بات کر لیتے ہیں۔ ڈاکٹر حامد خان صاحب مجھے جوائن کر رہے ہیں، ماہر ہیں جی انٹرنیشنل افیئرس کے، ویڈیو لنک پر موجود ہیں، انہیں ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم حامد خان صاحب۔ حامد صاحب آواز آ رہی ہے آپ تک میری؟ دوبارہ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں جی۔ بات ہم کر رہے ہیں ان دونوں ممالک کی، کرغزستان اور تاجکستان کی۔ ابھی جس معاہدے کے حوالے سے ہم آپ کو یہ بتا رہے تھے، اس پر دستخط جو ہیں دونوں ملکوں کے جو ممالک کی خفیہ سروسز کے جو سربراہان ہیں ان کی جانب سے کیے گئے ہیں، اور کہا یہ گیا ہے کہ اس کا مقصد جو ہے وہ ان دونوں ممالک کے درمیان امن کا قیام ہے اور خاص طور پر سیز فائر ہے تاکہ جنگ بندی جو ہے وہ ہو سکے۔ لیکن جیسے کہ میں بھی آپ کو بتا رہی تھی تھوڑی دیر پہلے کہ کچھ روز پہلے ہم نے دیکھا تھا ان دونوں کے درمیان ایک معاہدہ طے ہوا تھا، اس میں بھی یہی ہوا تھا کہ آئندہ یہ دونوں ملک جو ہیں ایک دوسرے کے اوپر اس طرح سے چڑھائی نہیں کریں گے، اس طرح کی جنگ جو ہے وہ شروع کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، ایک دوسرے کے اوپر اٹیکس نہیں کریں گے۔ لیکن پھر جب یہ معاہدہ طے پایا اور بہت سارے لوگوں نے اس کو بڑا خوش آئند قرار دیا، اس کی ویری نیکسٹ ڈے ہم نے دیکھا کہ دوبارہ سے جھڑپیں جو ہیں شروع ہو گئی تھیں۔ ابھی کیا سچویشن ہونے جا رہی ہے؟ بہتر ہونے جا رہی ہے، نہیں ہونے جا رہی ہے؟ ڈاکٹر حامد خان صاحب سے جانیں گے۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ جی وعلیکم السلام آسما۔ ڈاکٹر صاحب اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں تو ذرا فرما دیجیے گا کہ یہ ابھی آپ کو لگتا ہے کہ جو معاہدہ ہوا ہے یہ پچھلے معاہدے کی طرح نہیں ہوگا؟ کتنا اس کو سنجیدہ لیا جائے گا دونوں ممالک کی جانب سے؟ اور پھر ذرا یہ بھی سمجھا دیجیے گا کہ واقعتاً یہ شروعات ہوتی کس کی طرف سے ہیں؟ کیونکہ دونوں ایک دوسرے کے اوپر الزام لگاتے ہیں کہ جی ہم نے تو شروع نہیں کیا، شروع تو دوسرے کی جانب سے ہوا ہے۔ بہت شکریہ آسما۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ بنیادی طور پر 30 سال پرانا ایک ایشو ہے، اور اس کے اندر سب سے جو اہم بات ہے وہ یہ کہ یہ ایک عجیب سی تقسیم ہے۔ ایسے اس طرح سے بارڈر کی تقسیم کی گئی جس کو آج تک کلیئر نہیں کیا جا سکا، اور اس کی وجہ سے اس کرغزستان جو ہے وہ تاجکستان پہ الزام لگاتا ہے، اور آپس میں ان کے لوگوں کے آپس کے تعلقات کے اندر کوئی پرابلم نہیں ہے، بلکہ یہ ایک پراپر ایک کنٹرول کی جنگ ہوتی ہے اپنے اپنے علاقوں کے اندر۔ ابھی جو حالات ہوئے ہیں اس کے اندر پچھلے 7 دنوں کے اندر 15,000 لوگوں کو ایک اپنی نقل مکانی کرنی پڑی۔ دوسری جانب لوگوں کے لیے وہاں فوڈ کا، راشن کا کرائسس آ گیا ہے، اور جو تاجکستان کی کیپٹل ہے وہاں پر بشکیک میں اور دوسری جگہ پر
جو لوگ ہیں وہ راشن اکٹھا کر کے ان لوگوں کو سرحدی علاقوں تک پہنچا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو بنیادی طور پر دونوں ممالک کے اندر، آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاتا چلوں، دونوں ممالک کے اندر رشیا کے فوجی اڈے ہیں. رشیا کی فوجی پریزنس 30 سال سے ہے، اور ایک طرح سے دونوں ممالک کے کوئی بھی جھگڑے ہوں، بائی لیٹرل ایشو ہو، تو روس کا ہی اثر و رسوخ یہاں پر دیکھا جاتا ہے. ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ 4 دن پہلے جو یہ ان کا سیز فائر ایگریمنٹ ہوا، اس میں روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی جانب سے بڑا کردار ادا کیا گیا. ابھی جو آج سیز فائر ہوا ہے، اس میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جی روس کی ایک طرح سے ضمانت دی جا رہی ہے کہ جی ہر صورت آپ اپنے جھگڑے کو نپٹائیں. اور یہ جو 30 سال کا جھگڑا ہے، جس میں خصوصی طور پر جو ایسٹرن بارڈر ہے اس کے اوپر جو 100 کلومیٹر کی جو پٹی ہے، وہاں پر جو بارڈر ہے وہ بہت ہی پیچیدہ ہے. اس کے اندر آبادی کے اندر دونوں ملکوں نے آبادی کے اندر سرحدی چوکیاں بنائی ہوئی ہیں، جو انٹرنیشنل بارڈر کے قوانین کی بھی خلاف ورزی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ اس معاملے کو نپٹانے کے لیے رشیا کو خود کوئی بڑا بنیادی اور رشیا تو اہم خود کردار اس ادا وقت بزی کرنا رہی پڑے گا. ہے حامد صاحب، رشیا تو خود اس وقت بزی ہے نا یوکرین کے معاملے کو لے کر. تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس معاملے کو اب اس طرح سے دیکھ پائے گا جیسے پہلے دیکھا کرتا تھا، دیکھتا رہا ہے؟ جی، یہ آپ نے بہت اہم سوال کیا ہے اسما. بالکل یہی سب سے بڑا اس وقت ایشو ہے کہ کیا رشیا کے پاس اس وقت اتنے ریسورسز ہیں؟ کیا رشیا اس وقت اس طرح کے کسی معاملے میں خود کو الجھانا چاہے گا، جبکہ وہ خود یوکرائن کی جنگ میں بری طرح الجھا ہوا ہے؟ تو بالکل اس کا جواب یہی ہے کہ ابھی تو کسی صورت بھی نہیں کر سکے گا جو ہے رشیا کوئی بنیادی فیصلہ کن کردار. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جہاں تک مذاکرات کے حوالے سے ہے یا سیز فائر پر عمل کروانا ہے، اس کے اندر روس کی کوشش ہوگی کہ جب تک وہ یوکرائن کی جنگ میں بیزی ہے، وہ کسی بھی طرح اس خطے میں مزید کوئی جنگ نہ ہو. ہم نے آرمینیا آذربائیجان کی سچویشن دیکھی ہے، ہم نے کرگزستان تاجکستان ہو گیا، اس طرح بہت جب سے رشین ریاستیں وجود میں آئی ہیں تو ان کے درمیان اس طرح کے تنازعات چلتے آ رہے ہیں. تو وقت آ گیا ہے کہ رشیا گو کے بیزی ہے، الجھا ہوا ہے یوکرائن جنگ میں، لیکن اس وقت جو ضرورت اس امر کی ہے کہ رشیا کے ساتھ دوسرے کوئی ممالک یا یونائٹڈ نیشن کا کوئی ادارہ مل کر اس مسائل کو ہمیشہ کے لیے حل کرے. کیونکہ دونوں جانب سے جو ضیاع یا کولیٹرل ڈیمیج ہے وہ سول سوسائٹی کا ہے. شہریوں کی جانیں جاتی ہیں، فوجیوں کی جانیں جاتی ہیں، اسلحے کا بے دریغ استعمال ہوتا ہے، کھانا اور جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں ان کو وہاں پر پہنچانا ناممکن ہو جاتا ہے. تو اس ساری صورتحال کے اندر ضرورت اس امر کی ہے کہ یونیسیف اور دوسرے ادارے سامنے آئیں، کیونکہ اس میں بچوں اور عورتوں کی حفاظت کے معاملات ہیں. بچوں اور عورتیں 30 کے قریب عورتیں اور بچے ہلاک ہو چکے ہیں. تو اس معاملے کو اب اس انداز میں بھی دیکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے، بالکل جی، انسانی المیہ ہے، ظاہر ہے، جہاں پر بچے اس طرح کی چیزوں کا نشانہ بن رہے ہوں اور خواتین ان چیزوں کا نشانہ بن رہی ہوں. لیکن جب ہم ماسکو کی بات کرتے ہیں حامد خان صاحب، تو ماسکو پر تو خود الزام لگتا ہے کہ اس سے تو جان بوجھ کر اس طرح کی تقسیم کی کوشش کی کہ دونوں ملکوں کے درمیان یہ جو الجھاؤ ہے یہ بنا رہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پھر ظاہر ہے روس پر دونوں ممالک انحصار کر رہے ہیں، کوئی اور آپشن ہے؟ جس طرح سے آپ نے کہا کہ یونیسیف ہیں، کوئی دیگر بڑے ادارے ہیں، وہ اس میں انوالوڈ ہوں، وہ انٹروین کریں اور وہ اس معاملے کو کچھ سلجھائیں، کچھ ایسے چانسز ہیں؟ اس کے لیے کس کو ایفرٹ کرنا ہوگی؟ دیکھیں، بالکل آپ نے ٹھیک بات کہی. جتنی بھی دنیا میں سامراجی طاقتیں ہیں، تاریخی طور پر آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے ہمیشہ اس طرح کی تقسیم کی ہے کہ خطے کے اندر کوئی نہ کوئی تنازع چھوڑ دیا جائے جس کے تحت وہ اپنا کنٹرول برقرار رکھ سکیں. ہم نے برے صغیر کی غیر منصفانہ تقسیم دیکھی، جس طرح انگریز چھوڑ کر گیا. ہم نے پھر دیکھا کہ عرب کنٹریز میں کس طرح کی تقسیم کی گئی. ہم نے دیکھا افریقہ میں کس طرح کی تقسیم کی گئی. فرانس کی کالونیوں کی تقسیم دیکھیں تو وہاں پر آج بھی جھگڑے چل رہے ہیں. صومالیہ میں دیکھیں، دوسرے کنٹریز میں دیکھیں. تو یہ جو کالونیلزم ہوتا ہے، یہ جو نو آبادیاتی نظام ہوتا ہے، اس کا کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایسی تقسیم کی جائے کہ علاقے کے اندر بحیثیت سپر پاور یا بڑی قوت کے آپ کا اثر و رسوخ قائم رہے. اسی لیے تو دونوں ممالک میں روس کے فوجی اڈے قائم ہیں اور وہ قائم رہیں گے جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. دونوں اپنی اپنی حفاظت کے لیے ایک ہی ملک کو کہتے ہیں. یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ صورتحال ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر بالکل آپ نے ٹھیک کہا، یونائٹڈ نیشن یا بڑے جو ادارے ہیں ان کو انسانی ہمدردی اور کی بنیاد پر آگے آنا پڑے گا. اور یہ اگر فل فلیج جنگ شروع ہو جاتی ہے اور ہزاروں جانے جانے کا خطرہ ہو جاتا ہے. کل تک یہ صورتحال تھی کہ ایسے لگ رہا تھا جیسے دونوں ممالک ایک دوسرے کے کیپٹلز کی طرف اب اٹیک کریں گے اور صورتحال جو ہے وہ قابو سے باہر ہو جائے گی.
सूरत-ए-हाल काबू से बाहर हो सकती थी, लेकिन अभी तो ये मुआहदा हो गया है। लेकिन हमें देखना होगा कि इस पर अमल दरामद किया जाता है या पहले वाले मुआहदे की तरह वेरी नेक्स्ट डे इससे दोनों ममालिक जो है वो हट जाते हैं। बहरहाल बहुत शुक्रिया डॉक्टर हामिद खान साहब, माहिर इंटरनेशनल अफेयर्स के हमारे साथ मौजूद थे, बात कर रहे थे किर्गिज़स्तान के हवाले से। हमें बता रहे थे कि ये मामला इन दोनों ममालिक के दरमियान क्या है और क्यों इनके ताल्लुकात जो हैं किर्गिज़स्तान और ताजिकिस्तान के इस कदर ख़राब दिखाई देते हैं। बहरहाल जी, प्रोग्राम में बढ़ जाते हैं आगे और अमेरिका की अदालत से एक बड़ी खबर ये सामने आई है नाज़रीन के वहाँ 23 साल बाद पाकिस्तानी निजात अमेरिकी शहरी अदनान सैयद जो हैं उनकी सज़ा ख़त्म करते हुए उनको रिहा करने का हुक्म दे दिया गया है। अदनान सैयद के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि ये 18 साल जो साथी तालिबा हैं उनके कत्ल के इल्ज़ाम में 1999 से उम्र कैद की सज़ा काट रहे थे और ये एक ऐसा केस है जिसके बारे में तजस्सुस उस वक्त बहुत ज़्यादा बढ़ गया था जब 2014 में एक मशहूर तहकीकाती पॉडकास्ट सीरीज़ में एक सहाफ़ी ने उनकी सज़ा का दोबारा जायज़ा लिया और उनके जराइम पर शक का इजहार किया था। इस सीरीज़ ने सेल फोन टावर के रिकॉर्ड्स की साख पर सवाल उठाते हुए इंकशाफ किया कि 1999 में इकट्ठे किए गए जिस्मानी शवाहिद का अदनान सैयद के डीएनए के लिए इस्तेमाल ही नहीं किया गया था, हालांकि डीएनए के लिए इन शवाहिद को इस्तेमाल किया जाना चाहिए था। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि जब ये सारी चीज़ें मीडिया लाइमलाइट में आईं तो उसके बाद इस केस की तहकीकात दोबारा से शुरू की जानी चाहिए और फिर हमने देखा कि जब ये आवाज़ें ज़ोर पकड़ने लगीं तो फिर ये किया भी गया और आज आखिरकार इस्तगासा के हुक्म पर सर्किट कोर्ट की जो जज हैं उन्होंने हुक्म दिया कि 2 दिहाइयों से ज़्यादा अरसा जेल में गुजारने वाले जो 41 साल अदनान सैयद हैं उनकी सज़ा को ख़त्म कर दिया जाना चाहिए। नाज़रीन, ये जो सीरियल है पॉडकास्ट, इसने इस केस से मुतालिक क्या ऐसे राज अफशा किए थे जिस पर दुनिया की नज़रें लग गई थीं और इसने अदनान सैयद की रिहाई में क्या अहम किरदार अदा किया है, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है जिसमें मैं और आप मिलकर समझने की कोशिश करते हैं कि मामला असल में था क्या और अब जब उन्होंने ये 2 दहाइयाँ अंदर काट ली हैं तो क्या इसका कुछ इजाला हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, ये सारी चीज़ें इस रिपोर्ट में जानते हैं। अमरीकी रियासत मेरीलैंड के शहर बाल्टीमोर की जज ने 1999 में साथी तालिबा के कत्ल के इल्जाम में पाकिस्तानी नजात अमरीकी अदनान सैयद की उम्र कैद की सजा को कल अदम करार देने के बाद उनकी रिहाई का हुक्म जारी कर दिया है। अदनान सैयद पर इल्जाम था कि उन्होंने 18 साल मनली का कत्ल किया है जिसकी पादाश में वो उम्र कैद की सजा काट रहे हैं। जज इलिसा फिन ने फैसला दिया कि रियासत ने ऐसे शवाहिद पेश करने की अपनी कानूनी जिम्मेदारी की खिलाफ वर्जी की है जिससे अदनान के दिफा को तकवीत मिल सकती थी। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक अटॉर्नी राबिया चौधरी ने अदनान सैयद की बेगुनाही के लिए आवाज उठाई और उम्मीद भी की कि नई तहकीकात में इस कत्ल में मुलव्विस असल शख्स को पकड़ा जा सकेगा। अटॉर्नी राबिया चौधरी अदनान सैयद की बचपन की दोस्त हैं और उनकी बेगुनाही के लिए आवाज उठाती आई हैं। 23 साल बाद अदनान सैयद की रिहाई की खबर इस वक्त खबरों पर छाई हुई है। अमेरिका के अंदर और बाहर आम लोगों और मुमताज शख्सियात ने अदनान सैयद की रिहाई पर सोशल मीडिया पर अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। अदनान सैयद के दोस्त जे वाइल्ड्स ने झूठी गवाही दी थी कि उसने ही मनली की लाश को दफन करने में अदनान की मदद की थी। अदनान को ली की मौत, कत्ल, डकैती, अगवा और कैद करने की जुर्म में उम्र कैद की सजा सुनाएगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये ऐसा मुकदमा है जिसने 2014 में हिट 3 पॉडकास्ट सीरियल की बदौलत दुनिया भर में तवज्जो हासिल की। सीरियल पॉडकास्ट तफ्तीशी सहाफत, मरकजी किरदार के बयानिए और ड्रामाई कहानी सुनाने का एक मुरक्कब है। इसने 2014 में अपने पहले सनसनीखेज सीजन में 12 इकसात पर मुश्तमिल अदनान सैयद की कहानी दिखाई थी। पॉडकास्ट ने अदनान के लिए एक गवाह की मौजूदगी का इंकशाफ किया जिसने बताया कि कत्ल के वक्त वो और अदनान लाइब्रेरी में थे। गवाह ने बताया कि वो गवाही देने को तैयार थी लेकिन अदनान की इस वक्त की वकील ने उनसे राब्ता नहीं किया। इस सीरीज ने सेल फोन टावर के रिकॉर्ड्स की साख पर सवाल उठाते हुए इंकशाफ किया कि 1999 में इकट्ठे किए गए जिस्मानी शवाहिद का अदनान सैयद के डीएनए के लिए इस्तेमाल ही नहीं किया गया था। इस सीरीज की मकबूलियत ने अदनान सैयद के केस का रुख तब्दील कर दिया और उनके केस की दोबारा तहकीकात की आवाजें बुलंद होने लगी। अदनान सैयद हमेशा अपनी गुनाही पर साबित कदम रहे लेकिन उनकी मुताद्दिद अपीलों को मुस्तरद किया जाता रहा। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने भी 2019 में उनके केस की समाअत से इनकार कर दिया था। अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अब बाल्टीमोर सिटी के इस्तगासा के पास 3 दिन हैं कि या तो वो अदनान सैयद के खिलाफ नए इल्जामात लाएं या मुकदमा खारिज करें।
रिपोर्ट आपने देखी। अभी आपको बताएं कि भारत ने लद्दाख में अपनी ज़मीन चीन के हवाले कर दी है। मकामी लोगों ने दावा यह किया है कि भारतीय हुकूमत ने मुत्ताज़ इलाकों से फ़ौजियों को वापस बुलाने पर रजामंदी के बाद अपनी ज़मीन चीन के हवाले की है। भारतीय हुकूमत की जानिब से एक बयान सामने आया जिसके मुताबिक मुआहदे के बाद सरहद के दोनों जानिब का इलाका तनाव से पहले की पोजीशन पर बहाल कर दिया गया है, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नाम से जाना जाता है। जंगबंदी के मुआहदे के तहत बफर जोन भी कायम किए गए हैं, जहां किसी भी फरीक के फ़ौजियों को गश्त करने की इजाज़त बिल्कुल नहीं होगी। लेकिन बरतानवी अखबार ये दावा करता दिखाई दिया, जहां अब बहुत सारे इलाकों के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उन्होंने उनसे बात की और दावा ये किया कि जंगबंदी के मुआहदे के तहत ये जो बफर जोन्स हैं इनमें भी इन इलाकों में कायम किए गए हैं जो पहले भारत के ज़ेर इंतज़ाम थे। यानी ये जोन्स उस इलाके में बनाए गए हैं जो पहले भारत के ज़ेर इंतज़ाम रहे हैं, भारत के कंट्रोल में रहे हैं। नाज़रीन, दोनों ममालिक के दरमियान जो पैंगोंग झील है उसके इलाकों में पुरतशद्दुद झड़पें हुई थीं और उसके बाद हमने देखा कि 5 मई 2020 को तनाव का आगाज़ हुआ और एक माह बाद कशीदगी उस वक्त उरूज पर पहुंच गई थी जब दोनों ममालिक के फ़ौजियों के दरमियान झड़प के नतीजे में 20 भारतीय और 4 चीनी फ़ौजी मारे गए थे, जिसके बाद से दोनों ममालिक के हज़ारों फ़ौजी इस सरहद पर तैनात रहे हैं। भारतीय हुकूमत ने अब ये इलाका क्यों छोड़ा है, क्या मुआहदा तय पाया है? और आपको याद होगा, हमने आपको बताया भी था और ये ज़बान ज़दे आम था कि मोदी से बहुत ज़्यादा मुतालबा ये किया जा रहा था कि जो हमारे 20 भारतीय फ़ौजी मारे गए ना, इनका आपने बदला लेना है। तो अब ये बदला लेने की बजाय ये ज़मीन क्यों छोड़ दी गई है, ये सारी चीज़ें रिपोर्ट में जानते हैं। लद्दाख के पहाड़ी इलाके में रहने वाले मकामी अफराद ने दावा किया है कि भारतीय हुकूमत ने इलाके में अपनी जमीन चीन के हवाले कर दी है। रवा माह के आगाज में मुतनाज़ इलाकों से फौजियों को वापस बुलाने पर रजामंदी की बात से दोनों ममालिक ने अपनी फौजें वापस बुलाना शुरू की थी। भारतीय हुकूमत के एक बयान के मुताबिक माहिदे के बाद सरहद के दोनों जानिब का इलाका तनाव से पहले की पोजीशन पर बहाल कर दिया गया, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नाम से जाना जाता है। जंग बंदी के मुआहदे के तहत बफर जोन्स भी कायम किए गए हैं, जहां किसी भी फरीक के फौजियों को गश्त करने की इजाजत नहीं होगी। लेकिन बरतानवी खबर इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक बफर जोन्स इन इलाकों में कायम किए गए हैं जो पहले भारत के ज़ेरे इंतजाम थे। मकामी काउंसलर का कहना है कि भारतीय फौज इन इलाकों को खाली कर रही है जो हरगिज मुतनाज़े नहीं थे, जबकि चीनी अफवाज इन इलाकों में तैनात हैं जहां उमूमन भारतीय अफवाज का गश्त होता था। गुज़िश्ता हफ्ते अपोजिशन पार्टी कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी ने भी इल्जाम आयद किया था कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने 1000 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका बगैर लड़े चीन के हवाले कर दिया है। राहुल गांधी ने हुकूमत से ये वजाहत भी तलब की है कि चीन के हवाले किया गया इलाका वापस कैसे हासिल किया जाएगा। भारत और चीन के दरमियान 3800 किलोमीटर तवील सरहद वाक़ है, जहां दोनों ममालिक के फौजी किसी भी आतिशी असले के अदम इस्तेमाल के लिए कदीम जमाने से राज प्रोटोकॉल की पाबंदी कर रहे थे। मशरकी लद्दाख एक पुरअमन खित्ता रहा है, लेकिन जून 2020 में गुलवान वादी में इंडियन और चीनी फौजियों के दरमियान खूनरेज टकराव के बाद यहाँ की सूरत हाल यकसर बदल गई है। इस टकराव के दरमियान चीनी फौजी कई इलाकों में इस खित्ते में दाखिल हो गए जिन पर इंडिया का दावा या कंट्रोल था। इन इलाकों की रिहायशियों का कहना है कि पहले इनकी तशवीश सिर्फ चीन की दरानंदाजी थी, लेकिन अब भारतीय हुकूमत खुशी से उनकी जमीन चीन के हवाले कर रही है। अगर भारत का रवैया ऐसा ही रहा तो हम मजीद इलाका खो देंगे। बरतानवी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक फौजी पीछे हटाने का मुआहदा चीन की शायद के मुताबिक हुआ है। इंडिया और चीन ने गुलवान वादी के टकराव के बाद 10 सितंबर 2020 को मॉस्को में एक मुआहदे पर दस्तखत किए थे, जिसके तहत ये तय हो चुका है कि दोनों ममालिक सिर्फ डिसएंगेजमेंट करेंगे और सारी डिसएंगेजमेंट चीनी शराइत पर होंगी, और यही हम देख रहे हैं। चीनी उमूर के माहिर परवीन साहनी कहते हैं ये भी तय हो चुका है कि चीन अप्रैल 2020 की पोजीशन यानी भारतीय जमीनों पर कब्जे से पहले की पोजीशन पर नहीं जाएगा। एक और अहम बात इसमें है कि जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है उसे बॉर्डर एरियाज का नया नाम दिया जाएगा। ये सारा बॉर्डर एरिया भारतीय खित्ते में होगा। इस मुश्तरका एलानिया पर इंडिया दस्तखत कर चुका है। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म 19 जून 2020 को खुद ये भी बोल चुके हैं कि इनके एरिया में कोई आया है और ना ही भारतीय जमीन पर कोई मौजूद है। माहिरीन का कहना है कि चीनी फौज अब यहाँ से वापस नहीं जाएगी और मशरकी लद्दाख में इतने बड़े पैमाने पर फौज तैनात करने का बस एक मकसद है, चीनी फौज और आगे न आ सके, क्योंकि भारत के पास अब इतनी फौजी ताकत नहीं है कि वो उन्हें वहां से वापस धकेल सकें।
اور آج ایک انتہائی افسوسناک خبر سامنے آئی میانمار سے، جہاں فوجی ہیلی کاپٹرز نے اسکول پر فائرنگ کی جس سے 11 بچے مارے گئے ہیں۔ 17 بچوں کے زخمی ہونے کے اطلاعات ہیں، جبکہ اقوام متحدہ چلڈرن فنڈ نے بیان میں کہا کہ مزید 15 بچے اسکول سے ابھی تک لاپتہ ہیں۔ برطانوی خبر ایجنسی کے مطابق اسکول پر فائرنگ کا واقعہ سیگنگ ریجن کے گاؤں میں پیش آیا۔ کیوں ہوا یہ واقعہ اور اس پر کیا مزید اطلاعات ہیں، رپورٹ میں جانتے ہیں۔ میانمار میں فوج کے اسکول پر فضائی حملے، فائرنگ سے 11 بچوں کی ہلاکت کی تصدیق اور مزید 17 بچے زخمی ہوئے ہیں جو ہسپتال میں زیر علاج ہیں۔ اقوام متحدہ چلڈرن فنڈ نے بیان میں کہا ہے کہ مزید 15 بچے اسکول سے لاپتہ ہیں۔ یونیسیف کی جانب سے حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ بچوں کی ہلاکت کے ساتھ علاقے میں بڑے پیمانے پر آگ بھی لگی۔ سیو دی چلڈرن ایشیا کے ریجنل ڈائریکٹر نے واقعے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اقوام متحدہ ایکشن کے لیے ایسے مزید کتنے واقعات کا انتظار کرے گی۔ یہ واقعہ گزشتہ جمعے کو وسطی ساگانگ علاقے کے گاؤں میں پیش آیا، جس کی تفصیلات اسکول کے ایک منتظم اور ایک امدادی کارکن کے ذریعے سامنے آئیں۔ اسکول کی منتظم نے عالمی خبر رساں ادارے کو بتایا کہ وہ بچوں کو محفوظ مقام پر پہنچانے کی کوشش کر رہی تھیں کہ سرکاری جنگی ہیلی کاپٹروں نے اسکول پر فائرنگ شروع کر دی، جو کہ 1 گھنٹے سے زیادہ جاری رہی۔ واقعے کی تفصیلات سامنے آنے کے بعد میانمار کی فوج نے بھی حملے کی تصدیق کر دی۔ فوج نے دعویٰ کیا کہ اسے اطلاع ملی تھی کہ اسکول میں باغی گروپ کے ارکان موجود ہیں اور اسلحہ منتقل کر رہے ہیں۔ فوج کی جانب سے یہ الزام بھی لگایا گیا ہے کہ باغی عام لوگوں کو ڈھال کے طور پر استعمال کر رہے تھے، اس لیے ہیلی کاپٹر معائنے کے لیے بھیجے گئے، لیکن جب سرکاری سیکیورٹی فورسز تلاشی کے لیے اسکول پہنچی تو وہاں چھپے ہوئے باغیوں نے ان پر فائرنگ کر دی۔ خبر ایجنسی کے مطابق حالیہ واقعہ جس علاقے میں پیش آیا وہاں پہلے بھی حکومت مخالفین اور فوج کے خلاف شدید جھڑپیں ہوتی رہی ہیں، اور اس علاقے میں ایسی ہی ایک کارروائی میں ایک پورے گاؤں کو جلا دیا گیا تھا۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق میانمار میں پچھلے برس فروری میں فوج کے اقتدار پر قبضے کے بعد سے حالات انتہائی خراب ہیں، جس کے بعد سے ملک بھر میں حزب اختلاف کی تحریکیں، جن میں کچھ مسلح بھی ہیں، سرگرم ہیں، جبکہ فوج ان کا مہلک اور جارحانہ انداز میں جواب دے رہی ہے۔ مقامی مانیٹرنگ گروپ کا کہنا ہے کہ حکومت سے اختلاف کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہیں، اور حکومت کو معزول کرنے کے بعد سے اب تک 2300 کے قریب عام شہری ہلاک ہو چکے ہیں۔ حالیہ واقعے کے بعد ملیشیا کے وزیر خارجہ نے اس بات پر زور دیا ہے کہ ایسوسی ایشن کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ آیا میانمار میں تشدد کے خاتمے کے لیے 5 نکاتی منصوبہ ابھی بھی متعلقہ ہے یا ہمیں مزید بہتر آپشن تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ کل دوبارہ ملتے ہیں جی، اللہ نگہبان۔